أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو شیخ الاسلام والمسلمین خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ اپنی والدہ ماجدہ کا بے حد ادب و احترام کرتے جب باہر سے گھر تشریف لاتے تو اپنی والدہ کے پاؤں چومتے قدموں پر سر رکھ دیتے اور اپنی ناکردہ خطاؤں پر معافی چاہتے والدہ صاحبہ کو بھی اس عظیم سر کے تقدس کا پورا پورا احساس تھا وہ فرماتی مجھے گناہگار نہ کرو ایک مرتبہ لاہور میں کسی قریبی عزیز کی بیمار کرسی کے لیے تشریف لائے دن بھر مریض کے پاس رہے شام ہوئی تو سیال شریف واپس تشریف لے گئے اگلے دن پھر تیمارداری کے لیے تشریف لے آئے بعد میں رات کو سیال شریف واپس جا کر صبح لاہور لوٹ آنے کی وجہ سے یہ معلوم ہوا کہ والدہ ماجدہ سے صرف ایک دن کی اجازت لے کر آئے تھے اس لیے ایک دن گزار کر رات کو واپس چلے گئے اور اگلے روز دوبارہ اجازت لے کر لاہور تشریف لے آئے۔